بھارتی وزیر خارجہ سشما سوراج سفارتی آداب بھول گئیں. نیو یارک اجلاس میں پاکستانی ہم منصب سے صرف رسمی کلمات ادا کیے. شاہ محمود قریشی کا خطاب بھی نہ سنا. ہال میں داخلے پر سب کو نمستے کہنے پر ہی اکتفا کیا. نیپالی وزیر خارجہ کے زورانے میں کھانا بھی نہ کھایا. کراچی میں رات گئے دو پولیس مقابلے. گلشن اقبال سے تین ملزم گرفتار, ایک فرار. عوامی کالونی کے باغ کورنگی سے ملزم سے زخمی حالت میں دھر لیا گیا اسلحہ اور موٹر سائیکل برآمد. فاروق ستار کا ایک بار پھر سندھ میں نئے صوبوں کا مطالبہ. کہتے ہیں 2018 کے عام انتخابات میں مہاجروں کو دیوار سے لگایا گیا, ہمیں ہمارے حصے کا پاکستان چاہیے. اسحاق ڈار جان بوجھ کر فرار ہیں. نیب نے سابق وزیر خزانہ کی جائیداد فروخت کرنے کے لیے احتساب عدالت میں درخواست دائر کر دی. درخواست کی آج سماعت ہوگی.